بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, امید ہے کہ آپ خیر سے ہوں گے. ابھی میں گائے کی ویڈیو بناؤں گا, تو ویڈیو بنانے سے پہلے درود پاک اللہم صلی اللہ علیہ محمد و آل محمد و صلی اللہ علیہ ابراہیم و آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد و آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و آل ابراہیم انک حمید مجید. جن دوستوں نے چینل سبسکرائب کر لیا ہے ان کا بہت بہت شکریہ, اور جنہوں نے ابھی تک نہیں کیا ان سے گزارش ہے کہ وہ سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو ہر ویڈیو پر ملتی رہے. تو ابھی ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں. آج کی ویڈیو میں کوشش یہ ہوگی کہ میں دونوں قسم کے کم قیمت والی گائے بھی اور بہت اچھی جو ہیں ٹاپ کلاس گائے ان کی بھی ویڈیو بناؤں, تو دیکھیں. یہ گائے سہیوال روانہ, اس کا بہترین ماشاء اللہ ڈیٹ پایا کرو بزرگ, سنتے رہنے ڈیٹ تریک دہڑا پایا کرو. جی ضرور ان شاء اللہ ان شاء اللہ ان شاء اللہ. السلام علیکم. کتنے پیسے نگائی نے جی؟ ایک لاکھ ستر ہزار ماشاء اللہ. بچی بچا نال نال بچی ہے ایک لاکھ ستر ہزار ڈیمانڈ ہے ماشاء اللہ. اس کا حوانہ اور ایک یہ گائے تو سنیے کتنے پیسے نے؟ پچپن ایک پچپن نال بچی بچا بچا جی اچھا ٹھیک ہو گئی. کتنا دودھ دیتا ہے؟ چھ کلو دے سی بچیاں دے دے بچیاں دے. ٹھیک یہ نہیں آ جی یہ ویکھو ہی والا ویکھ کے کتنی ہوئی ہے تو بتا. یہ 35 جی 35 اچھا یہ گائے جی پتہ چلا ہے کہ روخ ہو چکی ہے, 1,35,000 اس کی قیمت ہے, تو کافی بڑا والا ہے اس کا اور بڑے اچھے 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 پیسوں میں فروخت ہوئی ہے سستی. سائی وال گائے اور چپی سنگوں والی اچھا حوانہ اور بہترین. السلام علیکم. کتنے پیسے نہیں؟ جی 2,20,000 مانگ رہے ہیں بہترین حوالہ گائے کا اور سائی وال چپی چپی بالکل جی چپی چپی. کتنا دودھ ہے؟ اچھا کل بولا ہے ابھی یار ٹھیک ہو گیا صحیح ہے. ماشاء اللہ آؤ جی آؤ جی آؤ جی آؤ جی کیا حال نے ٹھیک ہو؟ ماشاء اللہ پوچھتے ہیں جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کتنے پیسے اس گائے کے؟ اس نے مول کرنا 2,90,000 2,90,000 اس کا بچہ ہے بچی؟ بچہ ہے بچہ ہے 2,90,000 اس کا. اس نے مول کرنا 3,20,000 3,20,000 کتنا دودھ ہے اس کا؟ اس نے تلے 16 کلو دودھ ہے 16 کلو 16 کلو بچی کو بلا گئے؟ ہاں اچھا اچھا 16 کلو دودھ بچی ہے بچہ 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 اچھا
ٹھیک ہو گیا ایک صحیح وال گائے جی ماشاءاللہ السلام علیکم السلام صاحب ٹھیک ہو جی شکر ہے کتنے پیسے نگائیں رکھے میں نے 1,65,000 روپے جی تری تھنی جی تری تھنی ہے تین تھن اچھا 1,65,000 تری تھنی ہے کوئی نہیں سو اچھا جی شبہ سوئی صاحب جیلو اچھا اچھا یہ گئے تو کافی کمزور لیکن اس کا السلام علیکم کتنے پیسے نگائی ہیں کتنے پیسے ہیں 2,45,000 2,45,000 جی ماشاء اللہ کتنے پیسے نگائی ہیں 2,00,000 جی ماشاء اللہ کتنا دودھ ہے سات کلو بچی بچا بچا ہو گیا ٹھیک ہو گیا جی مہربانی اس گائے کا پوچھتے ہیں بندہ بیٹھا ہوا ہے مالک السلام علیکم کیا جناب ٹھیک ہو کتنے پیسے نگائی ہیں کتنی نے تو سو ماشاء اللہ اللہ نصیب کرو کتنے نے ہوئی ہے ماشاء اللہ اللہ نصیب کرو جی 1,90,000 کہہ رہے ہیں جی دوست ہو چکی ہے گائے پتہ کرنے السلام علیکم تو نہیں گائے ہاں جی کتنے پیسے نے 6,00,000 ماشاء اللہ بچی ہے بچا نال بچی جی بچی ہو گئی کتنا دودھ ہے دودھ کتنا کے دودھ ہے تلے 20,000 ماشاء اللہ 6,00,000 روپیہ مانگنے پہن جی اور کہتے ہیں کہ جی دودھ اس کا 20 کلو ہے السلام علیکم فرمی نے گائن کی کم نے 3,60,000 ماشاء اس نا 5,20,000 روپے منگنے جی بڑی ہیوی گائیں باری ماشاء اللہ گائے پوچھنے آئے کیوں قیمت ہے السلام علیکم کتنے پیسے رکھے ہوئے نے 3,50,000 جی 3,50,000 بچی بچا تھی جی ویڈیو بنانا ہاں جی 3,30,000 ٹھیک ہو گیا ٹھیک ہو گیا پتہ کرتے ہیں جی اس گائے کی قیمت دبن گاؤں السلام علیکم کتنے پیسے نے 2,40,000 کتنا کڈنی ہے ٹھیک ہو گیا ٹھیک ہو گیا ٹھیک ہو گیا بالکل چلو آخری گاڑی السلام علیکم کیا حال ہے خان صاحب ٹھیک ٹھاک ہے ماشاء اللہ آپ کا آخری یہ گھر کتنی قیمت ہے 4,20,000 بچی بچا بچا ماشاء اللہ یہ صورت حال ہے جی گائیوں کی
आपको अच्छे वाली भी दिखा दी हैं और जो दरमियानी हैं वो भी दिखा दी हैं। तो आगे आप अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हाँ जी ठीक हो। कितने पैसे ने गाय ने? गाय पे 180,000 180। जी जी। बछी बछा? बछा। कितने दूध कितना है तकरीबन? दूध 1200। 1200। तो दंदों? दंदों पूरी है। पूरी जी। ठीक है। कितने कर सुई है? ये तकरीबन सुई है 5-6 हजार की। मेहरबानी जी, बहुत शुक्रिया। ये सुखे वाले भी गायों की तो अभी इजाज़त, अगली सोमवार तक अल्लाह हाफिज़।